سيد الأنبياء والمرسلين أما بعد فقد قال الله تبارك وتعالى في القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم إنا أعطيناك الكوثر صدق الله العظيم وصدق رسوله النبي الكريم سچا ہمارا مالک اور سچا ہمارا خالق کے سوا اس واحد یکتا کوئی عبادت کے لائق سچے ہیں اس کے پیارے حبیب صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم جن کے ذکر کی آج اس صورت میں فلم میں آ رہا ہے الحمدللہ سرکار کل عالم کے ذکر کی محفل میں آ رہا ہے اور اپنے منشد کریم کی زیارت کر رہے ہیں سرکار کل عالم کے قریبی ترین غلاموں میں سے ایک غلام اور اپنے مرشد کریم کی زیارت کر رہے ہیں خوبصورت محفل میں سرکار کل عالم کے ذکر کی اور الحمدللہ خوبصورت انداز میں سنا خانہ بابا میں سرکار کل عالم کی مدح ثنائی کی میرے بہت ہی اچھے دوست احمد رضا جماعتی نے محفل حضور کی محبت قائم سما بنا دیا قبلہ قاری جاوید صاحب سے بہت خوبصورت کلام پیش کیا اللہ کریم ان سب کی حاضری قبول یقین یہ ادارہ جب بھی یہاں پر آتے تھے بہت محبت بنتی ہے اور قاضی عزیز چشتی صاحب ان کی ہمشیرہ کا انتقال ہوا بہت متحرک عالم اہل سنت و جماعت کے بہت خدمات ہیں ان کی اللہ کریم ان کی ہمشیرہ کا جنت الفردوس میں اعلیٰ مقام عطا فرمائے ان کی ہمشیرہ کی مغفرت فرمائے اور ان کو اور ان کے گھر والوں کو صبر عطا سرکار کل عالم کے ذکر کی خاطر ہم یہاں اکٹھے ہیں اور سرکار کل عالم کی شانوں کو بیان فرماتے تھے اللہ کریم ارشاد فرماتا تھا انا اعطینا الکوثر اے میرے حبیب علیہ السلام ہم نے آپ کو کثرت عطا فرمائی ہم نے آپ کو کثرت عطا فرمائی اب یاد رکھیے گا جب اللہ کریم نے اس دنیا کا ذکر فرمایا جب رب کریم نے اس دنیا کا ذکر فرمایا تو فرمایا یہ مہینہ قلیل یہ قلت ہے یہ متاع قلیل ہے یعنی یہ قلت ہے یہ تو تھوڑی ہے اتنی بڑی دنیا ہے لیکن وہ خالق فرما رہا ہے اس کو بنانے والا یہ تو تھوڑی ہے یہ تو قلت ہے کن کے جیسے جتنے چاہے اور بنا دے جتنے چاہے اور بنا دے یہ تو قلت ہے یہ متاع قلیل ہے یعنی ہم رب کریم نے دنیا کا ذکر فرمایا تو فرمایا یہ متاع قلیل ہے یعنی یہ دنیا بھی متاع قلیل ہے اس کا علم بھی متاع قلیل ہے اس کا مال و متاع اس کا حسن بھی متاع قلیل ہے یہ متاع قلیل ہے یہ قلت ہے اور جب رب کریم نے اپنے حبیب کا ذکر فرمایا جب رب کریم نے تیرے اور میرے آقا کا ذکر فرمایا تو فرمایا انا اعطینا الکوثر اے میرے حبیب ہم نے آپ کو کثرتیں عطا فرما دی ذرا خود غور کیجئے خود سوچئے کہ جس کی قلت کا یہ عالم ہے کہ دنیا ختم ہو جاتی ہے پر وہ فرما رہا ہے کہ یہ قلت ہے تو جس کو وہ کثرتیں عطا فرمائے اس کی کثرتوں کا انا اعطینا الکوثر جس کو وہ کثرتیں فرما رہا ہے جس کی قلت کا یہ عالم ہے اس کی کثرت کا کیا عالم ہوگا اس کی کثرت کا کیا عالم ہوگا یعنی اس دنیا کا علم بھی متاع
کامل دلیل ہے تو یاد رکھیے گا اس دنیا کا کچھ حاصل کر کے کوئی بھی اتنی استطاعت نہیں رکھتا کہ وہ یہ بتائے کہ مصطفیٰ کے علم کی کیا حد ہے کیونکہ رب کریم نے رسول اللہ کو جب کثرتیں عطا فرمائی تو یہ نہیں فرمایا کہ میرے حبیب ہم نے آپ کو حسن میں کثرتیں دی یہ نہیں فرمایا کہ میرے حبیب ہم نے آپ کو علم میں کثرتیں دی یہ نہیں فرمایا کہ میرے حبیب ہم نے آپ کو حسن و جمال میں علم میں سلطنت میں ذکر میں اختیار میں کثرت دی رب کریم نے فرمایا نا آتینا کل گویا کہ میرے حبیب ہم نے آپ کو ہر صفت میں کثرتیں عطا فرما دی آپ کو ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال بے نظیر و بے مثال فرما دیا یعنی رسول اللہ کسی صفت میں اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے اپنا کوئی ثانی نہیں رکھتے آج میں کا یا کوئی بھی شخص اتنی اوقات نہیں رکھتا اتنا علم نہیں رکھتا کہ اپنے تھوڑے سے علم سے یہ بتائے کہ رسول اللہ کا علم کی کیا حد ہے رسول اللہ کا اختیار کی کیا حد ہے یا رسول اللہ کے مقام کی کیا حد ہے یا سرکار کے ذکر کی کیا حد ہے مفسرین میں سے بہت پائے کے مفسر ملنا علی قاری ارشاد فرماتے ہیں کرے کوئی ایک انسان کیا حیثیت رکھتا ہے کہ سردار کل عالم کے ذکر کی حد لگائے یا سردار کے علم کی یا سردار کے اختیار کی حد کو بیان فرمائے حد کو بیان کرے ملنا علی قاری جن کو سب مانتے ہیں علامہ ملنا علی قاری فرماتے ہیں کہ اگر ساری خلقت اکٹھی ہو جائے یاد رکھیے گا رب کریم خالق ہے باقی ساری کائنات اس کی خلقت ہے یعنی جبرائیل بھی آ جائے میکائیل بھی آ جائے اسرافیل بھی آ جائے اسرائیل بھی آ جائے سارے فرشتے آ جائیں سارے انسان آ جائے سب انبیاء آ جائے سب صحابہ آ جائے سب محدثین مفسرین فقہا سب آ جائے ملا علی قاری فرماتے ہیں سارے جن آ جائے سارے انسان آ جائے سارے انبیاء آ جائے ساری خلقت اکٹھی ہو جائے اور ایک کام کرنا شروع کر دے کیا کہ مصطفیٰ کی شان بیان کرے نہیں نہیں مصطفیٰ کی کسی ایک صفت کا بیان شروع کر دے یعنی اگر ساری خلقت فرشتے جن انسان نبی رسول انبیاء خدا کی قسم سے ان کی زندگیاں ختم ہو سکتی ہیں مصطفیٰ کا ساری خلقت اکٹھی ہو جائے مصطفیٰ کا حسن بیان کرنا شروع کر دے خدا کی قسم الفاظ ان کے ہاتھ ختم ہو سکتے ہیں لیکن مصطفیٰ کا حسن بیان بھی ہو سکتے ہیں ساری مخلوق کی اکٹھی ہو جائے مصطفیٰ کے ذکر کی مصطفیٰ کی شانوں کی کوئی حد نہیں ہے کوئی حد نہیں ہے کوئی حد نہیں ہے کوئی حد نہیں ہے بس بات یہ ہے کہ بادس خدا بزرگ تمہیں کس کا سر یعنی بادس خدا جو ہے وہ سرکار کی ذات ہے وہ سرکار کی ذات ہے کوئی اس پہ حد لگا نہیں سکتا کوئی اس میں لطیریں کھینچ نہیں سکتا کیوں کیونکہ ملا علی قاری فرما رہے ہیں کہ کسی ایک کیا مجال ہے اگر ساری خلقت کی اکٹھی ہو جائے تو مصطفیٰ کی ایک صفت کا بھی کمال ہو جائے رب کریم حضور علیہ السلام کو ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال فرمایا ہے ہر صفت میں بے نظیر و بے مثال فرمایا ہے آج ہم ذکر مصطفیٰ کی محفل میں اکٹھے ہیں اگر مصطفیٰ کے ذکر کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو مصطفیٰ کے ذکر کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو تو رب کریم مصطفیٰ کے ذکر کو فرماتا ہے مصطفیٰ کے ذکر کو فرماتا ہے ورفعنا لک ذکرک اے میرے حبیب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند کروا دیا اور یاد رکھنا مصطفیٰ کا ذکر وہ ذکر ہے کہ جب کوئی بھی ذکر نہیں تھا تب مصطفیٰ کا ذکر تھا مصطفیٰ کا ذکر تھا آج جب دنیا میں ہر ذکر ہو رہا ہے تب بھی مصطفیٰ کا ذکر کر سب سے افضل ہے اور یاد رکھنا جس وقت ذکر کر ہونا ختم ہو جائے گا
کوئی کتنا ہی حسین کیوں نہ ہو جب تک اس کے حسن سے کوئی مرے گا نہیں جب تک اس کے حسن کے کوئی گیت نہیں گائے گا اس کا حسن حسن کا ذکر ہو نہیں سکتا کوئی کتنا بھی قیمتی خزانہ کیوں نہ ہو جب تک وہ زمین میں دبا ہوگا اس کے بارے میں کسی کی خبر ہی نہیں ہوگی اس کا ذکر نہیں ہوگا اس کا ذکر نہیں ہوگا ارے حسن سے مسکراہٹ اگر کوئی لا رہا ہے تو یاد رکھنا جس نے دنیا کا حسن دیکھا ہے وہ مسکرائے گا خدا کی قسم جو حسن ہم نے دیکھا ہے اس کی ایک جھلک بھی تو دیکھ لو تمہیں کیا پتا حسن کس کو کہتے ہیں جس کو کہتے ہیں میں کرتا ہوں اس کا عبادت کرتا ہوں ہر ذکر ذاکر کا مفاد ہے کسی نہ کسی ذاکر کا محتاج ہے جب اس دنیا میں ختم ہو جانا ہے جب رسول پھونکا جائے گا ہر ذکر ختم ہو جائے گا کیوں کیونکہ ہر ذاکر ختم ہو جائے گا پتا چلا جب تک ذاکر کہتا ہے ذکر کہتا ہے ذاکر ختم تب تو ذکر ختم مصطفیٰ کے ذاکر پتا ہے کون ہے ان اللہ اگر حضور کے ذکر کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو تو رب نے کریم فرماتا ہے بڑا فخر اللہ کا ذکر اے میرے حبیب ہم نے آپ کے ذکر کو بلند فرما ڈالا ہم نے آپ کے ذکر کو بلند فرما ڈالا مصطفیٰ کے حسن کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو اگر مصطفیٰ کے حسن کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمیں نظر آتا ہے رب کریم نے قرآن کریم میں سرکار کا حسن بیان کیا صحابہ نے سرکار کی بارگاہ میں کھڑے ہو کے اشعار کی صفت میں سرکار کا حسن بیان کیا ہمیں یوں بھی نظر آتا صحیح حدیث ہے حضرت جابر ارشاد فرماتے ہیں ایک روز میں رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر تھا میں سرکار کی بارگاہ میں حاضر تھا حضرت جابر فرماتے ہیں میں رسول اللہ کی بارگاہ میں حاضر تھا اتفاق سے اس نے جان کی چوٹ گرا رہی تھی جابر کہتے ہیں میں سرکار کی بارگاہ میں تھا رات کا وقت تھا چاند کی چودھری کی رات تھی اس وقت فل مون تھا اور چاند اپنی چاندنی بکھیر رہا تھا جب کہتے ہیں میں ایک نظر رسول اللہ کے چہرے کو دیکھتا تھا دوسری نظر چودھری کے چاند کو دیکھتا تھا جب کہتے ہیں میں پھر ایک نظر رسول اللہ کے چہرے کو دیکھتا تھا دوسری نظر چودھری کے چاند کو دیکھتا تھا جابر کہتے ہیں کہ اللہ کی قسم چاند کا جمال میرے آقا کے جمال کے آگے اللہ کی قسم چاند کا جمال رسول اللہ کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا رسول اللہ کے جمال کے آگے کچھ بھی نہیں تھا اگر سرکار کے حسن کی کثرت کو دیکھنا چاہتے ہو تو ہمیں نظر آتا ہے حضرت حسان بن ثابت سرکار کی بارگاہ میں ہاتھ باندھ کر عرض کرتے ہیں کہ یا رسول اللہ میں آپ کی نعت پڑھنا چاہتا ہوں سرکار نے حضرت حسان کو اجازت عطا فرمائی تو جہاں حضرت حسان بن ثابت نے اور بھی کئی اشعار کہے وہاں یوں بھی عرض کی کہ یا رسول اللہ باحسن من قلم ترقت عین یا رسول اللہ آپ جیسا حسین کسی آنکھ نے کہیں دیکھا ہی نہیں ہے یا رسول اللہ آپ جیسا حسین تو کسی ماں نے کہیں جنا ہی نہیں ہے خلقت برام من کل عیب یا رسول اللہ اللہ کریم نے آپ کو ہر عیب سے پاک تخلیق فرمایا ہے کأنک قد خلقت کما تشاء یا رسول اللہ مجھے تو یوں محسوس ہوتا ہے کہ آپ کو آپ کے رب نے آپ کی مرضی سے بنایا ہے اللہ کریم نے آپ کو آپ کی مرضی سے بنایا ہے ہمیں نظر آتا ہے میں تیزی سے آگے نکل رہا ہوں وقت تھوڑا ہے ہم نے اپنے شیخ کامل کے ارشادات کی سننے ہیں اگر سرکار رب العالم کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو اگر رسول اللہ کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو ہمیں نظر آتا ہے سرکار رب العالم ارشاد فرماتے ہیں کہ مجھ سے سوال کرو جو پوچھنا چاہتے ہو مجھ سے پوچھو میں تمہیں اس کی خبر عطا فرماؤں گا یعنی تقدیر آدم سے لے کر رب تک یا اس سے بھی پہلے کی
کوئی قبر جاننا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو، میں تمہیں اس کا جواب عطا فرماؤں گا۔ اس وقت عرش پہ یا فرش پہ کسی چیز کے بارے میں کوئی خبر جاننا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو، میں تمہیں جواب عطا فرماؤں گا۔ سرکار فرماتے ہیں ابھی سے لے کر قیامت تک، قیامت کے میدان کی یا قیامت کے بعد کی بھی کوئی خبر جاننا چاہتے ہو مجھ سے سوال کرو، میں اس کا جواب عطا فرماؤں گا۔ ہمیں نظر آتا ہے حضرت عمر فاروق ارشاد فرماتے ہیں کہ ایک روز سرکار ہمارے درمیان تشریف لائے، سرکار ہمارے درمیان رونق افروز ہوئے، سرکار نے خطبہ کا آغاز فرمایا، سرکار نے خطبہ دینا شروع فرمایا، خطبہ کا آغاز فرمایا، صبح سے لے کر شام تک سرکار نے خطبہ ارشاد فرمایا۔ حضرت عمر فرماتے ہیں کہ یہ وہ دن تھا کہ سرکار نے حضرت آدم سے لے کر خطاب شروع فرمایا اور یہاں تک مکمل فرمایا کہ جنت والے جنت میں چلے گئے اور جہنم والے جہنم میں چلے گئے۔ یہ وہ دن تھا کہ جس میں سرکار نے ہمیں ہر خبر عطا فرما دی تھی۔ ہمیں نظر آتا ہے سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو، سرکار کے علم کی کثرت کو دیکھنا چاہو تو سرکار رب العالم خود ارشاد فرماتے ہیں کہ میں اس شخص سے بھی واقف ہوں جو سب سے پہلے جنت میں جائے گا، نہ صرف اس سے بلکہ اس کے باپ کے نام سے بھی واقف ہوں، اور میں اس شخص کو بھی جانتا ہوں جو سب سے آخر میں جنت میں جائے گا، نہ صرف اس کو بلکہ اس کے باپ کے نام سے بھی واقف ہوں، اس کے باپ کے نام سے بھی واقف ہوں۔ سرکار ہر ایک کی خبر رکھتے ہیں، سرکار ہر ایک کی خبر رکھتے ہیں۔ رسول اللہ کی محفل میں آنے والے رسول اللہ کے غلاموں یاد رکھنا، رسول اللہ کی بارگاہ میں جب کوئی حاضر ہو جائے تو پھر اس کو زبان سے عرض کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی۔ سرکار ہر ایک کے دلوں کے حال سے واقف ہیں، دلوں کے حال سے واقف ہیں، دلوں کے حال سے واقف ہیں۔ ہمیں نظر آتا ہے سرکار کا دربار اقدس لگا ہے، حضرت ابو ہریرہ روتے روتے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، روتے ہوئے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے ہیں، زاروں قطار میں جا رہے ہیں۔ سرکار نے ابو ہریرہ سے سوال نہ فرمایا کہ اے ابو ہریرہ تو کیوں رو رہا ہے، سرکار رب العالم نے آسمان کی جانب نظر تو اٹھایا، کہا یا اللہ ابو ہریرہ رو رہا ہے، اس لیے رو رہا ہے اس کی ماں صاحب ایمان نہیں ہے، یہ اپنی ماں کے لیے ایمان مانگ رہا ہے، کرم فرما دے، مجھ سے اپنے غلام کا رونا نہیں دیکھا جاتا، ابو ہریرہ کی ماں کو ایمان کی دولت عطا فرما دے، ایمان کی دولت عطا فرما دے۔ پتا چلا جب مصطفیٰ کی بارگاہ میں کوئی حاضر ہو جائے تو اس کو سوال کرنے کی ضرورت نہیں پڑتی، سرکار کا علم ایسا ہے کہ سرکار اس کا سوال بھی جان لیتے ہیں اور اس کی چھوٹی چھوٹی اس کی گولی کو بھر بھی ڈالتے ہیں۔ لیکن اگر یقین ہو، کیونکہ حضرت ابو ہریرہ کا یقین ایسا تھا کہ پھر ہمیں یہ منظر بھی نظر آتا ہے کہ حضرت ابو ہریرہ گھوڑے میں اپنے گھر جاتے ہیں۔ کسی نے پوچھا ابو ہریرہ دیوانہ وار کہاں بھاگ رہا ہے، کہاں میرے نبی نے میری ماں کو دعا دی ہے، میں دیکھنا چاہتا ہوں کہ میں گھر پہلے پہنچتا ہوں یا میرے نبی کی دعا۔ وہ گھر بعد میں پہنچتے ہیں، اللہ کریم نے حضرت ابو ہریرہ کی والدہ کو ایمان کی دولت پہلے عطا فرما دی، ایمان کی دولت پہلے عطا فرما دی۔ ہمیں نظر آتا ہے کہ سرکار کی بارگاہ میں سوال کرنے کی ضرورت نہیں ہوتی، جو حاضر ہو سرکار اس کی جھولی کو بھر ڈالتے ہیں۔ ایک عورت اپنے گونگے بچے کو لے کے حضور کی بارگاہ میں آ رہی ہے، حضور کی بارگاہ میں آتی ہے، اس کو ہمت نہیں پڑ رہی کہ میں رسول اللہ کی بارگاہ میں جب جاؤں گی، سفر میں ہے تو سوچ رہی ہے کہ میں سرکار کی بارگاہ میں جا کے کیسے سوال کروں گی کہ یا رسول اللہ میرا بچہ گونگا ہے، اس کو زبان عطا فرمائیے، اس کو زبان عطا فرمائیے۔ وہ عورت سرکار کی بارگاہ میں پہنچتی ہے، اس سے پہلے کہ وہ کچھ عرض کرے سرکار اس کے بچے کو مخاطب فرماتے ہیں اور فرماتے ہیں کہ بتا میں کون ہوں، اور وہ بچہ زبان ہلاتا ہے اور الفاظ بھی کرتے ہیں کہ آپ کا دادا سچے ہیں۔ رسول اللہ کی بارگاہ میں گزارا، ایک طویل عرصہ میں نے رسول اللہ کی بارگاہ میں گزارا، کوئی ایسی چیز نہیں ہے جو میں نے حضور کی بارگاہ میں نہیں دیکھی، پر ایک چیز ایسی ہے جو میں نے حضور کے دربار میں نہیں دیکھی۔ لوگوں نے حیران ہو کے پوچھا کہ اے جابر وہ کون سی چیز ہے جو آپ نے حضور کے دربار میں نہیں دیکھی؟ جابر نے کہا ایک نہیں ہے جو میں نے حضور کے دربار میں نہیں دیکھی، نہیں ہے جو کبھی میں نے سرکار کی زبان پہ آتا نہیں دیکھا۔ اسی لیے ہمارے امام نے کہا ہے کہ مانگیں گے مانگے جائیں گے منہ مانگی پائیں گے، سرکار میں
نہ لا ہے نہ حاجت اگر کی ہے، بلکہ آپ سب احباب اگر اس کو اس انداز میں میرے ساتھ پڑھیں تو ذرا لطف آئے گا، کیونکہ حضور کی بارگاہ میں حاضر ہے، سرکار سے کرم کی بھیک مانگ رہے ہیں، سب شریف ہو جاؤ، مانگے کہ مانگے جائے جو جاتا ہے میں تجھے دکھاؤں گا، جو جاتا ہے میں تجھے دکھاؤں گا، جو
لگا ہوگا تبھی تو کوئی آتا کہ درخت کو بلا دے تو سرکار فرماتے ہیں میں درخت کو بلا ہوں ارے جا تو درخت کو کہتے ہوتے کہتا کہ ابھی ہم تجھے بلا رہے ہیں درخت سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے سرکار کی بارگاہ میں حاضر ہوتے تبھی سرکار کی بارگاہ میں جب کوئی آیا جس نے جو کہا سرکار نے اس کو کر کے دکھایا جب کفار مکہ نے حبیب یمنی کو بلایا سرکار کی بارگاہ میں مناظرے کر کے بھیجا تو آیا اس نے سرکار کی بارگاہ میں دو سوال رکھے کہ اگر اللہ کہے کہ سچے نبی ہو تو میرے دو سوالوں کو حل کر دو پہلا سوال اس نے کیا کیا کہ نبی وہ آتا ہے جس کا حکم صرف زمین پہ نہیں بلکہ آسمانوں پہ بھی چلتا ہے تو چار کو دو ٹکڑے کر کے دکھاؤ تو میں اللہ کا نبی مان لوں گا سرکار کو لالا نے فرمایا ٹھیک ہے فلاں دل فلاں مقام حبیبی امنی وہاں پر آیا شور شروع ہو گیا وہاں پر سارا مجمع اکٹھا ہو گیا کوئی یہ دیکھ رہے ہیں کہ آج دودھ کا دودھ اور پانی کی پانی ہو جائے گا چاند کو کون توڑ سکتا ہے اور کوئی جھوٹا جھوٹا آیا کیا ہمارے آقا کا ایسا موقع دکھائے گے جو آج سے پہلے کسی سے نہیں دکھایا سرکار اونچے مقام پر نشان چڑھاتے ہیں ارے ارے آماشر اگلی کو ہلا کے ایک بل بل ہی توڑ سکتا کہ یا رسول اللہ کہ قدموں
سرکار سے رہا ہے کہ آپ کے قدموں میں آنا میرا کام میری میری بنانا آپ کا کام ہے آپ کا کام ہے حضرت علی فرماتے ہیں کہ سرکار کی قبر علی سے آواز آتی ہے کہ آپ سے بھیک مانگنے والے جب میں نے تیرے رب کو تجھ پہ راز میں راز چار لاکھ آپ کو بغیر حساب کے جنت عطا فرمائے گا صدیق اکبر
پر نرس کی کہ یا رسول اللہ اس میں اضافہ فرما دیجئے، اس میں اضافہ فرما دیجئے۔ سرکار نے دفتر حق کو یوں فرمایا، یوں فرمایا، فرمایا لو لو کر میں نے اضافہ کم کیا ہے، میں نے اضافہ کم کیا ہے۔ دوبارہ عرض کرنے لگے تو حضرت عمر فاروق نے کہا، حضرت آپ سرکار کو بار بار تکلیف دے رہے ہیں، جب ایک بار رسول اللہ نے ایسا کر دیا یہ عقیدہ ہے مصطفیٰ کے اختیار عمر فاروق کو، جب ایک بار رسول اللہ نے نمک حلال اور وفادار دادے ہم جیے تو سرکار کی محبت میں، ہم مرے تو سرکار کی محبت میں، ہم قیامت کے دن اٹھے تو سرکار کی محبت میں، سرکار کے وفاداروں میں اٹھے۔ خوبصورت محبت چل رہی ہے، 3 تاریخ کو انشاءاللہ لندن میں بھی ایک بہت خوبصورت سرکار کا ذکر کی محفل کا انعقاد کا، 2 تاریخ کو، اس میں بھی آپ سب ضرور تشریف لائیے اور تیاری کیجیے۔ ربیع الاول شریف بھی آ رہا ہے انشاءاللہ، جلد دیر اناؤنس ہو جائے گی، بھرپور تیاری ہونی چاہیے۔ یہاں لوٹن سے جب بھی اس محفل کا اعلان ہو، یہاں لوٹن سے بہت خوبصورت قافلہ آیا کرتا ہے، اس دفعہ اس قافلے کو کئی گنا بڑھنا چاہیے۔ اس بات کا خود آپ کو دعوت دے رہے ہیں کہ پہلے اگر ایک آتا تھا اس دفعہ برمنگھم میں، اس کی جگہ بار آنے چاہیے، بار آنے چاہیے، اس کی بھرپور تیاری کریں انشاءاللہ، جلد اس ڈیٹ کا بھی اناؤنس کر دیا جائے گا۔ اللہ ہم سب کو رسول اللہ کا نمک حلال اور وفادار رکھتے، 2 تاریخ کو انشاءاللہ جو اس دورے کی آخری محفل ہے، سب آبا اس میں ضرور شرکت کیجیے، ضرور شرکت کیجیے انشاءاللہ، وہ بھی حضور علیہ السلام کا ذکر کی یادگار ترین محفل ہوگی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو جہاں سرکار کا وفادار رکھے، وہاں سرکار کے فرمانبردار رکھے، عمل کرنے والا رکھے، سرکار علیہ الصلوۃ والسلام کی اتباع اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے، اتباع اختیار کرنے کی توفیق عطا فرمائے۔ یاد رکھیے گا، ہم جو گفتگو کرتے ہیں وہ کسی پہ تنقید نہیں کرتے، کسی پہ تنقید نہیں کرتے، بلکہ لوگوں کے عقیدے کی اصلاح کرتے ہیں، اصلاح کرتے ہیں کہ جو شخص کلمہ پڑھتا ہے اس کا عقیدہ درست ہو، اس کا عقیدہ درست ہو، یہ ہماری ذمہ داری ہے کہ پیغام پہنچائے، کیونکہ جب اس کا عقیدہ درست ہوگا وہ صحیح لوگوں میں بیٹھے گا، وہ یا رسول اللہ کہنے والوں میں بیٹھے گا، وہ صوفیاء کی محفل میں بیٹھے گا۔ تو یاد رکھے گا، تب بھی جہاں وہ ایک اچھا مسلمان بنے گا، وہاں وہ ایک اچھا انسان بنے گا، وہ ایک اچھا انسان بنے گا، کیونکہ صوفیاء کی تو وہ محفل ہے جہاں سے نفرت کی بات نہیں ہوتی بلکہ محبتوں کی بات ہوتی ہے، محبتوں کی بات ہوتی ہے، کسی ایک شخص کے لیے نہیں بلکہ ہر انسان کے لیے، جس مذہب سے تعلق رکھتا ہے، جس رنگ و نسل سے تعلق رکھتا ہے۔ صوفیاء کبھی کسی سے نفرت کا پیغام نہیں دیتے بلکہ ہر ایک سے محبت کا پیغام دیتے ہیں، ہر ایک سے محبت کا پیغام دیتے ہیں، کیونکہ صوفیاء کے محفل میں بیٹھنے والا کبھی ٹیررسٹ نہیں ہو سکتا، کبھی دہشت گرد نہیں ہو سکتا، کبھی ہارٹ اٹیک نہیں ہو سکتا۔ اگر کوئی غلط رستے پہ بھی چلنے والا آئے گا، اگر کوئی نفرت میں بکھیرنے والا آئے گا، جب صوفیاء کی محفل میں بیٹھے گا، اللہ والوں کی محفل میں بیٹھے گا، تو وہ محبت بکھیرنے والا بن جائے گا، محبت بکھیرنے والا بن جائے گا۔ اگر صوفیاء کسی شخص سے برہات کا اعلان کرتے ہیں تو وہ صرف وہ لوگ ہیں جو دنیا میں فساد کر رہے ہیں، دنیا میں فساد کر رہے ہیں، دہشت گردی کر رہے ہیں، مخلوق خدا کا نقصان کر رہے ہیں۔ اگر ہر کسی شخص سے لا تعلقی کا احساس رکھتے ہیں تو وہ صرف وہ شخص ہے جو نفرت میں بکے رہا ہے، باقی ساری اللہ کے مخلوق سے صوفیاء محبت کیا کرتے ہیں۔ اللہ تعالیٰ ہم سب کو رسول اللہ کا نمک حلال اور وفادار رکھے۔ اب ہمارے شیخ کامل اپنے ارشادات سے ہم سب سے